खलीज न्यूज़ इस्लामाबाद में खुश आमदीद। लड़ते लड़ते अब भी लड़ाई लड़ रहे हैं। अपोजिशन जो है बड़ी मुतहरक है। पीडीएम अपने कपड़े झाड़े जो उनके साथ लाहौर में हुआ, लेकिन मुझे ये पता है कि ये एक गंदा रोड़ा एक गंदे शख्स ने फेंका। महंगाई का जो अफरियत है ये जिन काबू में नहीं आ रहा है, इसके लिए क्या इकदाम किए जाए? अब जिन चीख रहा है वो तो काबू आ रहा है। नौजवानों के नाम कोई पैगाम? इतना खूबसूरत पाकिस्तान है जहाँ मेहनत करेंगे इंशाल्लाह पोटेंशियल आपका है, फ्यूचर आपका है। वो अनवर मसूद ने कहा कि मैं क्या मेरा शोरबा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कौमी इस्लाहात के साथ मैं हूँ फैसल अफजल। खलीज न्यूज़ इस्लामाबाद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हमारे पास स्टूडियोज़ में मौजूद हैं इंजीनियर इफ्तिखार अहमद साहब, जो कि बाइस इफ्तिखार के नाम से कालम लिखते हैं और आज हमारे लिए बाइस फ़ख्र और इफ्तिखार हैं। हम इनसे ना सिर्फ पॉलिटिक्स के ऊपर बात करेंगे बल्कि इनसे जर्नलिज्म के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। सर, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहता हूँ। जी बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच। सर, इससे पहले कि हम रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें, पॉलिटिक्स के ऊपर बात करें, मैं आपकी कुछ जो प्रीवियस ज़िंदगी है उसके बारे में जानना चाहूँगा। कुछ हमें इस हवाले से आगाह कीजिए। हमारी ज़िंदगी क्या जी, गलियों में गुजरों वाला के खेलते कूदते बस बड़े हो गए, अल्लाह पाक का करम है। वो अनवर मसूद ने कहा कि मैं क्या मेरा शोरबा कहा, तो हम तो ऐसे ही है जी, बस चल रहे हैं, एक वर्कर हैं शुरू से। मेरे ख़्याल में 1970 से पॉलिटिक्स में है। लिखना लिखाना तो आई बिलीव कि 1969 में मेरी पहली छोटी सी एक कहानी बच्चों के जंग में छपी थी जी, माशाल्लाह। कोहस्तान नवाए वक्त पढ़ते पढ़ते फिर हम पॉलिटिक्स में आए, स्टूडेंट्स पॉलिटिक्स में हिस्सा लिया और गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी लाहौर के स्टूडेंट्स यूनियन का मैं वाइस प्रेसिडेंट भी था जी, माशाल्लाह। और इस्लामी जमीयत तलबा का नाज़िम भी। गुजरांवाला इस्लामी जमीयत तलबा का मैं नाज़िम मकतब था। जी जी। तो बस ये है कि सैयद मौदूदी की फ़िक्र से बड़े मुतासर हैं। इस्लाम टू नेशन थ्योरी, बस यही हमारा एक है कि लड़ते लड़ते अब भी लड़ाई लड़ रहे हैं, जोहद मुसलसल है और जोहद मुसलसल है। तो सर, अभी अपोजिशन जो बड़ी मुतहरक है, पीडीएम काफ़ी जलसे भी कर रही है, लॉन्ग मार्च की तरफ जा रही है, तो क्या सिनेरियो है? पहले तो पीडीएम अपने कपड़े झाड़े जो उनके साथ लाहौर में हुआ जी, और मैं समझता हूँ अगर उनमें कुछ सियासी हमीयत या गैरत थोड़ी सी भी हो तो मैं ये नहीं कहूँगा कि चुल्लू भर पानी में डूबें। वो जो थोड़ा सा एक कनाल में पानी था उसी में डुबकियाँ लगा के चले जाते हैं। क्या किया है उन्होंने? फ्लॉप किया जाए। मतलब मुझे ये नहीं है कि उनका जलसा फ्लॉप किया, मुझे तो ये दुख है कि जो पाकिस्तानियत को चोट लगी है, जो ज़रब लगी है, जो इस्लाम टू नेशन थ्योरी, हम एक बॉन्ड हो गए थे जी, पंजाबी, सिंधी, बलोची, हम इससे बिल्कुल ऊपर निकल चुके थे। ये चीज़ें थी आज से 20-30 साल पहले जब हम स्टूडेंट कि वो नफ़रत थी एक दूसरे से और बड़ी पख्तूनों से, पठानों से, वली खान से, जीएम सैयद से, वो सारी ख़त्म हो चुकी थी। इस वक्त तो कोई पता ही नहीं चल रहा कि सिंधी कौन है, पंजाबी कौन है, दूसरा कौन है और तीसरा कौन है। बिल्कुल। और फिर नए सिरे से उसको एक ज़ख्म लगाने की कोशिश की, डिवाइड एंड रूल। और वो शहर गुजरांवाला जिसमें प्यार और मोहब्बत की हवाएं चल रही थी, नसीम शहर के झोंके थे, जहाँ से उठते थे तो खुशबू पाकिस्तान की आती थी। बेशक। वहाँ खड़े होकर कहा कि उर्दू ज़ुबान नहीं होनी चाहिए। ये तो उन्होंने वो बात की जो 1948 में बंगाल में उठी थी। लेकिन मुझे ये पता है कि ये एक गंदा रोड़ा एक गंदे शख्स ने फेंका। जहाँ कहीं भी आप लसानियत की बात करेंगे, अपनी ये बात करें, मतलब पंजाबीज़म की अगर बात कर लें, पंजाबियों की पग को दाग लग गया। भाई, पंजाबियों की पग को तो दाग आपने लगाया। ये तो 5 दरियाओं की धरती है जिसने हर आने वाले को वेलकम कहा। अब मेरे वाला तो हज़ारा से 1950 में गए, गुजरांवाला में जाके बीडी मेंबर बनते हैं, वो बन जाते हैं, चेयरमैन बन जाते हैं, भाई मेरे नाज़िम बनते हैं, इलेक्शन हम लड़ते हैं। पॉलिटेक्निक में गया तो वहाँ किसी ने हमने नहीं पूछा कि तुम कहाँ से आ गए हो, हज़ारा के हो, किधर से आ गए। ठीक है सर, मैं इंटरप्ट करना चाहूँगा आपको। बड़ी नफीस गुफ्तगू हो रही है, मैं थोड़ा जर्नलिज्म की तरफ आना चाहूँगा। आप माशाल्लाह कालम भी लिखते हैं और मैं पूछना चाहूँगा, जो जर्द सहाफ़त पाकिस्तान में छाई हुई है, इससे कोई टीवी चैनल्स के लोगों अपने मफादात के तहत आए दिन ब्लैक कर दिए जाते हैं, सहाफ़ी जो मुल्क का मफाद बेचते हैं, आप इसके बारे में क्या कहेंगे कि इसके ऊपर कोई रिफॉर्म्स हुई हैं? इसका सलूशन सिर्फ ये है कि आप अपनी रोशन और अख्तर जो देखें ना, जर्द तो येलो जर्नलिज्म की, तो ग्रीन जर्नलिज्म करें आप अपनी जगह पे छाए रहो। कब होता रहता है, ठीक है, शैतान अपने काम करते रहते हैं लेकिन रहमानी कुव्वत अपना काम जारी रखते हैं और वो शिकस्त होगी। ठीक है, वो मेरी एक बात याद रखिएगा
کہ یہ پروفیسر عنایت علی خان کا ایک شعر سے میں ختم کر کے آگے جاؤں گا کہ اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ، جس دیے میں تیل ہوگا وہ دیا رہ جائے گا۔ آپ کے پاس جو ایمانداری کا دیا ہے نا، جو روشنائی ہے، جو اپنے استادوں سے سیکھا ہے، آپ اس کو یہ کریں۔ میں جب اردو ڈائجسٹ کے لیے لکھنا شروع ہوا تو الطاف حسین قریشی سے پوچھا کہ کچھ ایڈوائس، انہوں نے کہا جی اگر آپ کسی ایک کا موقف بیان کر رہے ہیں تو دوسرے سے بھی رابطہ کر کے سامنے رکھ دیجیے۔ آپ ریفری نہیں ہیں، آپ پریزنٹر ہیں، یہ دیکھیں یہ ہو رہا ہے اور یہ ہو رہا ہے۔ جج آپ کا جو ہے وہ ریڈر ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہی بات ہے کہ میں نے بیسٹ کالمسٹ ایوارڈ بھی حاصل کیا، فرزند پاکستان ایوارڈ بھی حاصل کیا، ایسے کالم نویسوں کے درمیان لیا کہ اوپر سے ٹائٹل کاٹ کے، تو پھر اس کے بعد میری ریکمنڈیشن ہوئی، لوگوں نے مجھے کہا، میں نے اسلام آباد پریس کلب سے بیسٹ کالمسٹ ایوارڈ حاصل کیا۔ گریٹ، یہ میرے اللہ کا کرم ہے۔ اور سر ماشاء اللہ آپ جیسے دانشور پی ٹی آئی کو حاصل ہیں، تو مہنگائی کا جو فریت ہے یہ جن قابو میں نہیں آ رہا ہے، اس کے لیے کیا اقدامات کیے جائیں؟ اب جن چیخ رہا ہے وہ تو قابو آ رہا ہے، وہ تو بڑی سلولی۔ میں آج بھی ٹماٹروں کی قیمت پوچھ کے آیا ہوں، وہ 60 روپے کلو آپ پارا مارکیٹ میں بک رہے ہیں۔ ٹھیک، آپ میری ایک بات یاد رکھیے کہ اگر جب یہ 20 روپے کلو آپ مانگیں گے نا ٹماٹر، تو پھر پیچھے لاکھوں کسانوں کی جو ہے نا وہ ساری زندگی ان کی ختم ہے۔ سر جو تھوڑا کنٹرول اوور آل کنٹرول یہ گریجولی ہوگا، اس کے بڑے اثرات ہیں، پیچھے چلے جائیں گے، کیونکہ میں زیادہ لمبا وقت نہیں لوں گا اس پہ، لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہوا، اس ملک کی اکانومی کے ساتھ کیا ہوا۔ ادھار لے کے ہم ادھار کی، وہ مرزا غالب نے کہا نا کہ ادھار کی میں لے کے پیتے رہے اور اپنی اولادوں کو مکروس کر کے چلے گئے۔ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہم اچھا لباس پہن لیں، خرید لیں، ادھار لے لیں، اور جاتے ہوئے جب جنازہ کھڑا ہوتا ہے تو بیٹا کھڑا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اگر میرے باپ نے کسی کا لین دین کیا ہو تو میں حاضر ہوں۔ بالکل، تو کھڑے ہونا، آج پاکستان کی معیشت مری ہوئی ہے، اس کے ساتھ لوٹنے والے جو ایون فیلڈ میں جا کے بیٹھ کے آ کے کھڑے ہونا کہ ہم نے ماری تھی یہ معیشت، ہم پاکستان کا بوجھ بانٹنے کے، لیکن پاکستان کا بوجھ وہ کیا کہتا ہے، عجب نظام زکوٰۃ کا میرے ملک میں، میرے دیش میں، اسے کاٹتا کوئی اور ہے، اسے بانٹتا کوئی اور ہے، اسے بھگتتا کوئی اور ہے۔ اب ہمارے یہاں اوپر ذمہ داری ہے، آپ دیکھیے گا عمران خان انشاءاللہ العزیز، میرے اللہ نے چاہا تو اس پاکستان کی جو ڈولتی معیشت کی کشتی ہے اس کو لے جائیں۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ آپ کے بہتر ہوگے، ایکسپورٹ آپ کی بہتر ہوئیں، فیصل آباد کی ٹیکسٹائل وہاں چلی گئی، 1.5-2 لاکھ مزدوروں کی وہاں کمی ہے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں آج گجرانوالہ میں دستگیر خان کے جو قبضے کیے ہوئے تھے، میں تو آئی وٹنس ہوں ان چیزوں، وہ پیٹرول پمپ، میں بلانگ کرتا ہوں، وہ پیٹرول پمپ، وہ خان پلازہ، وہ کشمیر مل، اور یہ سارا کوئی لوٹتے رہے۔ یہ ہمیں کہتے رہے کہ ہم سے آپ معیشت کا وہ کر لیں، وہ کیا کہتے ہیں، میثاق کر لیں، یعنی جو ہم نے کھایا، جو ہم نے کھایا اس کو اب بھول جائیں۔ اور یہ پھر آپس میں ایسے ہی کرتے رہے نا کہ من ترا حاجی بگوئن تو میرا ملا بگو، آئی اسکریچ یور بیک اینڈ یو اسکریچ مائن۔ لیکن عمران خان نے کہا نہیں، میرے سے حکومت چلی جائے سب کچھ، لیکن میں چوروں کو نہیں چھوڑوں گا۔ سر پروگرام کے فائنل مومنٹس ہیں، پاکستانی قوم کے نوجوانوں کے نام کوئی پیغام قومی اصلاحات کو لے کر، وہ کیا رول پلے کریں، کوئی ملک جو ہے وہ اپ لفٹ ہو؟ دیکھیں، میں اب نوجوانوں سے ہمیشہ یہ کہتا ہوں، نوجوان میری بات سنتے بھی ہیں، کہ میں نے بڑی محنت کی، میں ایک غریب متوسط گھرانے سے تھا، 1.5-2 کلومیٹر پیدل چل کے ریلوے اسٹیشن جو بند ہو گیا گجرانوالہ کا، لاہور جایا کرتا تھا، پڑھتا تھا۔ ماں باپ جو کہتے تھے کہ یہ کسی وکیل کا منشی بن جائے، میں ان کو کہا کرتا تھا کہ میرے سیکٹری ہوں گے۔ میرے اللہ نے کیا کہ میں 150 روپے مہینے سے شروع ہوا، اور میں دنیا کی بہترین کمپنیوں میں ہیڈ آف آپریشن رہا، اور 40,000 ریال کی نوکری میں ریزائن کر کے آیا۔ تو محنت کیجئے، کبھی کسی کی طرف ہاتھ نہ پھیلائیے، ہاتھ پھیلائیں گے اگر وہ آپ کو دے دے گا تو شاید شام کی روٹی آپ کی آسان ہو جائے، لیکن یہ یاد رکھیے کہ ساری زندگی اس کے سامنے آپ آنکھ نہیں اٹھا سکیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو محنت کرنے کی ہمت دے، اللہ تعالیٰ آپ کو رزق حلال دے۔ جو نوجوان نکلے ہوئے ہیں، جو اس وقت بڑا مجھے ڈپریس نظر آتے ہیں، جب وہ میری گاڑیوں کو دیکھتے ہیں، مجھے اٹھتا بیٹھتا دیکھتے ہیں، تو سمجھتے ہیں کہ شاید میں بہت کہتے ہیں پنجابی میں جماندروں کو بہت زیادہ امیر ہوں، لیکن نہیں، ہم نے کوشش اور محنت کی، اور یہ کوشش اور محنت جاری رکھیے۔ اتنا خوبصورت پاکستان ہے، اتنا اچھا ہے، جہاں محنت کریں گے انشاءاللہ پوٹینشیل آپ کا ہے، فیوچر آپ کا ہے۔ اور ویسے اب آپ کی جو اللہ پاک کی طرف سے جو انعام عمران خان ہے، اس کے ہوتے ہوئے آپ کے ٹیلنٹ کو کوئی خرید نہیں سکے گا، آپ بک نہیں سکیں گے۔ انشاءاللہ آپ کی جو ہے نا صلاحیتوں کا اعتراف ہوگا، اور میں اس امید سے اس چینل کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ بڑی محنت کی۔ دیکھیں انہوں نے بھی ایک محنت سے کام شروع کیا، یہاں تک پہنچے۔
اور ہم آج آپ کے مہمان خصوصی بن کے یہاں پہ پہنچے ہیں، تو ہمارے پیچھے بھی ایک محنت کی داستان ہے۔ جی بہت شکریہ سر، میسیو تھینک یو فار جوائننگ اس۔ ناظرین امید ہے آپ کو آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنے ہوسٹ فیصل افضل کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔